لیکن جس وقت ہم اس کی ابتدا کر رہے ہیں نا تو اس وقت ہماری جو آواز ہے ان تین آیات پر آپ پہلے نوٹ کریں، ٹھیک ہے؟ تین آیات پر ہماری آواز کیسی ہے، اس کے بعد اگلی جو آیات شروع ہو رہی ہیں ان پر آپ نے غور کرنا ہے کہ ان پر آواز کیسی ہے۔ مثال کے طور پر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ٹھیک ہو گیا؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، بس مدین الرحمن الرحیم، ٹھیک؟ الحمد للہ رب العالمین، بس الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ آخر سے وقف کو ذرا غور سے سماعت کریں، مالکی، یہ مالکی ہے، مالکی یوم الدین الحمد للہ رب العالمین لمین لمین، اور کر رہے ہیں آواز سے بولے نا، الحمد للہ رب العالمین الرح، تھوڑی سی چینجنگ ہے، تھوڑی نزاکت ہے، تھوڑا محبت ہے، تھوڑا پیار ہے، الرحمن الرحیم، ٹھیک؟ مالک یوم الدین، پھر سمجھیں، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ اتنا سمجھ میں آ گیا؟ اب کیا کریں گے ہم؟ اب یاک نعبد سے ہم تھوڑی سی اس میں تبدیلی لے کے آئیں گے، تھوڑی چینجنگ کریں گے۔ کیسے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، بس ایاک نعبد و ایاک نستعین، وقف کیسے ہے؟ نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین نستعین بس نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد ایاک نستعین إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين، بس اس کو سمجھے، ہم نے یوں نہیں کہہ دینا إياك نعبد، تھوڑا سا توجہ کریں، إياك نعبد وإياك نستعين، دوسرے ایا پر توجہ کریں آپ، پہلا کیسے ہے، دوسرا کیسے ہے، نستعین کیسے ہے، ٹھیک ہے؟ اس چیز کو غور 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 سے ہر طالب علم سنے، ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، بس مستقيم دسم الدين مستقيم اهدنا الصراط المستقيم، اب صراط الذين كيف ہوگا، صراط الذين أنعمت عليهم ان سیدھا آئے گا صراط، صراط الذين انعمت عليهم،
أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم ٹھیک ہو. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. سمجھ آئے اتنی بات آپ کو. صراط الذين أنعمت عليهم. اب غیر المغضوب کیسے ہوگا؟ غیر المغضوب عليهم ٹھیک ایسے لہرا کر خوبصورتی سے نیچے لے کے آئیں گے. صراط الذين أنعمت عليهم غیر المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم. تھوڑا تھوڑا آئس, زیادہ زور سے نہیں, تھوڑا تھوڑا جیسے دل میں زیر لب تھوڑا تھوڑا جیسے انسان پڑھتا ہے نا ویسے تھوڑی آواز میں. غیر المغضوب ساری مل کے پڑھیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. سمجھ آیا اتنا سب کو یا نہیں سمجھ میں آیا؟ بولیں جی. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اب ٹھہریے, اب میرے ساتھ بالکل مل کے پرفیکٹ کوشش کریں اٹھانے کی. ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. پھر کوشش کرتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمجھ میں آیا کچھ جی؟ اب کیسے ہے؟ ایک دفعہ پھر سماعت کر لیں. الحمد للہ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. یہاں سے چینج ہے. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. کو غور سے سنیں. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سمجھ میں آیا جی؟ یہ نہیں آیا جی. کیسے کریں گے؟ پڑھیے. لیکن جس وقت ہم اس کی ابتدا کر رہے ہیں نا تو اس وقت ہماری جو آواز ہے ان تین آیات پر آپ پہلے نوٹ کریں, ٹھیک ہے؟ تین آیات پر ہماری آواز کیسی ہے,
اس کے بعد اگلی جو آیات شروع ہو رہی ہیں پھر ان پر آپ نے غور کرنا ہے کہ ان پر آواز کیسی ہے. مثال کے طور پر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, ٹھیک ہو گیا. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, بس مدین الرحمن الرحیم, ٹھیک. الحمد للہ رب العالمین, بس الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین مدین. آخر سے وقف کو ذرا غور سے سماعت کریں, مالکی, یہ مالکی ہے, مالکی مالک یوم الدین الحمد للہ رب العالمین لمین لمین. غور کر رہے ہیں, آواز سے بولے نا, الحمد للہ رب العالمین الرح الرح. تھوڑی سی چینجنگ ہے, تھوڑی نزاکت ہے, تھوڑا محبت ہے, تھوڑا پیار ہے. الرحمن الرحیم, ٹھیک. مالک یوم الدین, پھر سمجھیں. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اتنا سمجھ میں آ گیا؟ اب کیا کریں گے ہم؟ اب ایاک نعبد سے ہم تھوڑی سی اس میں تبدیلی لے کے آئیں گے, تھوڑی چینجنگ کریں گے. کیسے؟ إياك نعبد وإياك نستعين, بس إياك نعبد وإياك نستعين. وقف كيسے ہے؟ نستعين إياك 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 نعبد وإياك نستعين نستعين بس كنستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. بس اس کو سمجھے, ہم نے یوں نہیں کہہ دینا إياك نعبد, تھوڑا سا توجہ کریں, إياك نعبد وإياك نستعين. دوسرے إيا پر توجہ کریں آپ, کہ پہلا کیسے ہے, دوسرا کیسے ہے, نستعين کیسے ہے, ٹھیک ہے. اس چیز کو غور سے ہر طالب علم سنے, اياك نعبد واياك نستعين اياك نعبد واياك نستعين اياك نعبد واياك نستعين. اب اهدنا الصراط المستقيم, بس مستقيم, جسم الدين مستقيم, اهدنا الصراط المستقيم. اب صراط الذين كيسے ہوگا؟ صراط الذين انعمت عليهم ان سیدھا آئے گا, صراط صراط الذين انعمت عليهم عليهم انعمت عليهم انعمت عليهم صراط الذين انعمت عليهم
صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط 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 الذين أنعمت عليهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم سمجھ آئے اس اتنی اتنی بات آپ کو صراط الذين أنعمت عليهم اب غیر المغضوب کیسے ہوگا غیر المغضوب عليهم ٹھیک ایسے لہرا کر خوبصورتی سے نیچے لے کے آئیں گے صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب تھوڑا تھوڑا آہستہ زیادہ زور سے نہیں تھوڑا تھوڑا جیسے دل میں زیر لب تھوڑا تھوڑا جیسے انسان پڑھتا ہے نا ویسے تھوڑی آواز میں غیر المغضوب ساری مل کے پڑھیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین سمجھ آیا اتنا سب کو یا نہیں سمجھ میں آیا بولیں جی الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اب چھیریے اب میرے ساتھ بالکل مل کے پرفیکٹ کوشش کریں اٹھانے کی إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين پھر کوشش کرتے ہیں الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سمجھ میں آیا کچھ جی اب کیسے ہے سارے ایک دفعہ پھر سماعت کر لیں الحمد لله ٹھہرے الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين یہاں سے چینج ہے إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم کو غور سے سنیں صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سمجھ میں آیا جی یہ نہیں آیا جی کیسے کریں گے پڑھیے